بسم الله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حميم والكتاب المبين انا انزلناه في ليله مباركه انا كنا منذرين فيها يفرق كل امر حكيم صدق الله مولانا العظيم يا ربي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الاحوال مقتحم درود پاک اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد واجب الاحترام عزیز ساتھیو اللہ رب العزت کا اس امت پر یہ احسان رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس امت کو بطور بونس کے کچھ اوقات ایسے بھی عطا فرمائے ہیں کہ جن کی تھوڑی دیر کی عبادت وہ کئی دنوں کی عبادت پہ بہت بھاری پڑ جاتی ہے. مثلاً شب قدر کی ایک رات کی عبادت ہزار مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے. اسی طرح رمضان المبارک کا ایک ایک عمل وہ بڑھا دیا جاتا ہے، ایک فرض 70 فرضوں کے برابر کر دیا جاتا ہے. یہ سب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر اللہ نے احسان کرتے ہوئے بطور بونس کے کچھ دن ایسے دیے ہیں جن میں یہ لوگ اللہ کے قریب ہو جائیں. انہی میں ایک رات جسے نصف شعبان کی رات یعنی شب برات کہتے ہیں، ہمارے اسلاف اور ہمارے اکابرین کا اس رات میں عبادت کا معمول رہا ہے. اور بعض علماء نے لکھا ہے شب برات کو برات اس لیے کہتے ہیں کہ اس رات میں بہت سے جہنمی جنت کی طرف لے جائے جاتے ہیں، جہنم سے بری کر دیے جاتے ہیں. خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شب برات والی رات نصف شعبان کی رات 15ویں شعبان کی رات کو اللہ رب العزت قبیلہ بنو کلب کی بکریوں کے بالوں کے برابر لوگوں کے گناہ معاف فرماتے ہیں. قبیلہ بنو کلب عرب میں وہ قبیلہ تھا کہ جس کی بکریاں بڑی کثیر تعداد میں مشہور تھیں. اب آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ ریوڑ تھے اور ایک بکری کے جسم پر کتنے بال ہوتے ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے قبیلہ بنو کلب کی بکریوں کے بالوں کے برابر لوگوں کے گناہوں کو معاف ہونے کی پیشن گوئی فرمائی ہے. اللہ کرے کہ ان خوش نصیب لوگوں میں ہم بھی شامل ہو جائیں. آج جو رات ہے جس کے متعلق یہ بات علماء نے لکھی ہے، اور کیونکہ یہ شعبان کا مہینہ ہے اور شعبان شعبہ سے نکلا ہے، جیسے کہا جاتا ہے کہ اس ادارے کے بہت سارے شعبے ہیں، اس جماعت کے بہت سارے شعبے ہیں، تو اس رات میں بھی فرشتوں کے بہت سارے جو شعبے ہیں ان کی ڈیوٹیاں لگا دی جاتی ہیں. مثلا اللہ کے علم میں تو یہ سب کچھ ہے جو ہمارے ساتھ ہونا ہے، اور شروع سے ہی اللہ کے علم میں فی لوح محفوظ، یہ سب لوح محفوظ میں محفوظ ہے. لوح محفوظ سے وہ چیز ایک سال کی نقل کر کے فرشتوں کو دے دی جاتی ہے کہ جناب اس بندے کے اس سال اتنی روزی آپ لوگوں نے پہنچانی ہے، کچھ فرشتوں کی ڈیوٹیاں ہیں. مثلا سکھر میں اگنے والے فلاں درخت کی کھجور وہ ناگن چورنگی کے باب عارف کے فلاں آدمی کو پہنچنی ہے، اب وہ کسی اور جگہ نہیں جا سکتی.
इतनी बार आपने देखा होगा आम की पेटियां जब भरी जा रही होती हैं, आम इधर डाल दिया जाता है फिर निकाल के दूसरी पेटी में डाल दिया जाता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत इस तरह करवाते हैं कि जिसकी मुकद्दर में जो है वो उसी को मिलेगा। और जितना इस साल में दिया जाता है, ये बजट की रात है, बता दिया जाता है कि इस साल आपको इनको जनाब इतना इतना पहुंचाना है। अब जब ये बात लिखी जा चुकी है और बता दी जाती है इतना इतना पहुंचाना है, तो क्यों ना हम अपनी रोजी अपना रिस्क हलाल जरिए से लें। मिलना उतना ही है जितना तकदीर में, हम जल्दी के चक्कर में पड़ के हराम रास्ते को इख्तियार करते हैं। हजरत अली रजी अल्लाह तआला ने मस्जिद में नमाज के लिए जाने लगे, बाहर एक शख्स को घोड़े की लगाम पकड़वाई कि मैं अंदर नमाज पढ़ के आता हूं, तुम ये पकड़ो। अब जब नमाज पढ़ के मस्जिद से निकल रहे थे, जहन में आया कि चलो बेचारा बाहर इतनी देर से खड़ा हुआ है, इसको मैं 7 दिरहम इनाम में दूंगा, तोहफे में दूंगा, मजदूरी के तौर पर दूंगा। इत्तेफाक से हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु के घोड़े की लगाम वो भी 7 दिरहम की थी। बाहर खड़े हुए आदमी की नीयत बदली, उसको लगाम अच्छी लगी, घोड़े को वहीं छोड़ा, लगाम उतार के वो चोरी करके भाग गया। हजरत अली जब बाहर आए, देखा घोड़ा है, लगाम नहीं है, बंदा भी लगाम लेके भाग गया। हजरत अली मुस्कुराए और फरमाया कि मैंने इसको 7 दिरहम देने का इरादा किया था और ये लगाम भी 7 दिरहम की थी, लेकिन इसने अपने रिस्क में जल्दी करके तरीका हराम तरीके की तरफ अपना लिया है। मिलना उतना ही है, थोड़ी सी बात जब अल्लाह ताला की तरफ से इम्तिहान और आजमाइश आते हैं। खासकर मस्तूरात भी बयान में है, मस्तूरात को कम अज कम घर में अपने शौहर के साथ हलाल आमदनी के मामले के अंदर बड़ी हौसला अफजाई करनी चाहिए। ये मर्द ज्यादातर घर वालों की टेंशन और उनकी बेजा फरमाइशों की वजह से ये नाजायज कामों के अंदर और हराम आमदनी के चक्कर में पड़ता है कि गुजारा नहीं होता। लेकिन अगर घर की औरत ये कह दे, देखो भाई हम दोनों एक गाड़ी के सवार हैं, एक गाड़ी के दो पहिए हैं, हमने अगर पेट में पत्थर बांधने पड़े और पत्ते चबाने पड़े चबा लेंगे, लेकिन हराम नहीं लाना कभी भी। अब जब औरत घर की इस तरह मर्द को हौसला दे, तो फिर ये मर्द कभी भी कोशिश नहीं करेगा कि हराम रास्ते की तरफ से हराम आमदनी अपनाए। चुनाचे इस साल ये फैसले होते हैं। और साथ में हजरत इजराइल अलैहि सलाम को एक लिस्ट दे दी जाती है कि जी इस साल किस किस की रूह निकलवानी है। इजराइल अलैहि सलाम के मातहत बहुत सारे फरिश्ते हैं जिनकी वो ड्यूटियां लगा देते हैं कि तुमने फुलां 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 की रूह निकालनी है, और बहुत सारे हैं। एक इजराइल अलैहि सलाम खुद अकेले सबकी रूह नहीं निकालते, ये चींटियां, ये मक्खी, ये मच्छर, ये जानवर, ये रोजाना जिबा होने वाली बकरियां बकरे, ये जो जी रूह है इनकी जो रूहें निकलती हैं, ये रूह भी फरिश्ता निकालता है मौत का। अब जाहिर बात है इजराइल अलैहिस्सलाम के मातहत बहुत सारे फरिश्ते हैं, हत्ता तवक्कत हो रसूलना, हमारे फरिश्ते इस पे मुकर्रर हैं, ड्यूटियां लगा दी जाती हैं, तुमने फलां की फलां जगह फलां वक्त में रूह निकालनी है, तुमने इस साल फलां की फलां जगह फलां वक्त में रूह निकालनी है। इजराइल अलैहिस्सलाम की तरफ निस्बत इसलिए होती है कि वो उन तमाम फरिश्तों के सरदार हैं जो रूह निकालने पर मामूर हैं, लिहाजा एक इजराइल अलैहिस्सलाम खुद जो है वो सबकी रूहें नहीं निकालते हैं। इजराइल अलैहिस्सलाम अक्सर बड़े उलमा साहिब इल्म लोग या एजाजन शहीद की रूह, अंबिया की रूह इजराइल अलैहिस्सलाम खुद अपने हाथ से निकालते हैं, या कोई बहुत बड़ा साहिब इल्म है या अल्लाह की नजरों में बहुत बड़ा वली है, एजाज के तौर पर उसकी रूह निकालते हैं। तो इजराइल अलैहिस्सलाम को एक लिस्ट मिल जाती है, वो अपने मातहत फरिश्तों में तकसीम करते हैं, तुम्हारी जी फलां के ऊपर ड्यूटी है, तुम्हारी फलां के ऊपर ड्यूटी है। ला यस्ताखिरून साअतन वला यस्तक़दिमून, जब वक्त आ जाता है फिर एक लम्हे की भी फुर्सत नहीं मिलती, एक लम्हा फिर टाइम आगे पीछे नहीं होता। ये मुसलमानों का अकीदा होना चाहिए और इस पर ईमान होना चाहिए। जब ये ईमान होगा तो मुसलमान बहादुर दिलेर बनेगा,
جب مسلمان بہادر دلیر بنے گا اسی وقت کفر کا خاتمہ ہو سکتا ہے. اور یہ وقت طے ہے, جب وقت طے نہ ہو موت نہیں آ سکتی, اور جب وقت ہے تو موت آئے گی. ہمارے ایک ساتھی شپ میں کام کرتے ہیں, اس نے بتایا کہ ان کے ساتھ ایک پاکستانی تھا, اس نے اپنے جسم پر خنجر کے نشانات دکھائے اور کہا تمہیں پتا ہے میرے ساتھ دنیا کا ایک عجیب واقعہ ہوا ہے کہ میں کسی غیر ملکی شپ میں کام کرتا تھا, وہاں فلپائن کے کچھ لوگ تھے, ان سے میری لڑائی ہوئی, بات گئی ختم ہو گئی, مجھے نہیں پتا تھا یہ انتقام کا جذبہ لیے ہوئے ہیں. میں رات کو شپ میں سویا ہوا تھا, یہ سب ارادے کے ساتھ پلاننگ کے تحت آئے, مجھے مارا, پھر مجھے خنجر مارے اور پھر مجھے اٹھا کے سمندر میں پھینک دیا شپ سے, اور کہا جب میں جیسے ہی گرا تو ایک سخت تختہ جیسی چیز, جیسے کوئی لکڑی کا تختہ ہو, ایسی چیز پہ میں آ کے گرا اور کہا کہ خون میرا ٹپک رہا تھا, مجھے اپنی ہوش نہیں, اسی تختے پر میں رہا. اور صبح کو ایک ہیلی کاپٹر وہاں سے گزر رہا تھا, ان کی نظر پڑی, انہوں نے رسیاں پھینکی, میں نے پکڑا اور پھر مجھے اوپر وہ لے کر جو گئے. میں جیسے ہی اوپر ہوا تو میں دیکھ کر حیران ہوا کہ میں پوری رات ایک مگرمچھ کی پیٹ کے اوپر بیٹھا ہوا تھا, اور کہا کہ مجھے اگر پتا چل جاتا اس وقت کہ میں مگرمچھ کے اوپر بیٹھا ہوں, میں تو ویسے ہی شاید مر جاتا خوف کے مارے. لیکن وہ تکلیف اور شدت کی وجہ سے اس طرف میرا اتنا دھیان نہیں رہا, اور کہتا ہے دیکھو میں آج بھی زندہ ہوں, جب موت نہیں تھی اس کی پیٹ کے اوپر جو 3 میل دور خون کی بدبو سونگ لیتا ہے, اس کے جسم کے اوپر اس کا خون ٹپک رہا ہے, لیکن اللہ نے بتایا ہے کہ جب تک موت نہیں ہے نہیں آ سکتی ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ ناگن چرنگی صدیق اکبر مسجد میں جمعہ پڑھو گے تو موت آئے گی. جناب اتنا ڈرتے ہیں, اتنا گھبراتے ہیں کہ ہم کئی نظروں میں نہ آ جائیں. آج بچ کے بتاؤ اسرائیل علیہ السلام کی نظروں سے, جن کو انہوں نے اپنی نظر میں لے لیا ان کی نظر سے پھر کوئی نہیں بچ سکتا, اور جس کا نام آج لسٹ میں نہیں آیا اس سے دنیا کی کوئی طاقت نہیں مار سکتی ہے, کوئی طاقت اسے دنیا سے نہیں لے جا سکتی, کیونکہ یہ باتیں بہت پہلے طے ہوتی ہیں. یہ اور یہ اللہ سے دعا کیا کریں کہ اللہ پاک جب بھی موت دے خاتمہ ایمان پر ہو, اور موت بستر کی نہ ہو بلکہ موت عزت والی شہادت کی موت ہو. تو اب یہ اس سال چونکہ یہ فیصلہ تو اللہ کے علم میں تو بہت پہلے, لوہے محفوظ میں تو یہ ساری چیزیں بہت پہلے سے ہیں, لیکن آہستہ آہستہ ہر سال کا کوٹا فرشتوں کو اس رات میں جو ہے علماء کہتے ہیں کہ دیا جاتا ہے. تو اس لیے اللہ رب العزت سے آج کی رات ہمیں خوب توبہ کرنی چاہیے, استغفار کرنا چاہیے. ہم لوگ جو کہتے ہیں نا کہ آئندہ بس توبہ کر لیں گے, بس آئندہ جمعے سے نماز شروع کر رہے ہیں, اب دیکھو نا آگے رمضان آ رہا ہے, بس رمضان سے تو انشاءاللہ ہم شروع کریں گے نماز. کس نے دیکھا ہے وقت کا کیا پتا ہے؟ کراچی میں تو موت کا اور زیادہ کچھ نہیں پتا, حالات ایسے ہیں, تو کیوں نہ ہم پہلے سے ذہنی طور پر تیار رہیں. آپ کو اگر ٹریول ایجنٹ والا کہتا ہے بھائی ویزا آپ کا لگ چکا ہے, کسی وقت بھی آپ کا ٹکٹ ہو جائے گا, آپ تیار رہنا. گھر والوں کو کہتے ہیں بیگ وغیرہ میرا ہر وقت تیار رکھنا, جوڑے وغیرہ سب اس میں پیک ہونے چاہیے, مجھے زیادہ ٹائم نہیں ملے گا, زیادہ سے زیادہ 2-2.5-3 گھنٹے پہلے وہ بتائے گا تاکہ میں جلدی سے روانہ ہو جاؤں. موت کا فرشتہ تو 1 سیکنڈ بھی ٹائم نہیں دیتا ہے, اس کے لیے ہم ابھی تک تیار نہیں ہوئے. مسلمان وہ ہے جو موت کے لیے ہر وقت ذہنی طور پر تیار رہے. ایک صحابی اللہ کے نبی کے پاس آ اور کہ اللہ کے نبی میں جب صبح اٹھتا ہوں مجھے شام کی امید نہیں ہوتی کہ زندہ رہوں گا یا نہیں, شام ہوتی ہے تو مجھے صبح کی امید نہیں ہوتی میں زندہ رہوں گا یا نہیں. فرمایا اتنی لمبی امید, میں اللہ کا نبی ہوں, ایک طرف سلام پھیرتا ہوں دوسری طرف کی بھی امید نہیں ہوتی ہے, کیا پتا کب موت آ جائے, کب دنیا سے چلے جائیں. جب یہ بات طے ہے اور مرنا ہے اور آخرت اصل ہے, اصل آخرت ہے, بس ٹھیک ہے جتنا ہونا تھا ہو گیا اب ختم کر دو, جتنا ہونا تھا ہو گیا اب بس ختم کر دو. یہ بات طے ہے جتنا وقت ہم نے گزار لیا وہ زیادہ ہے, جتنا باقی ہے وہ کم ہے, یہ بات پکی ہے. تو پھر کیوں نہ اب ہم تیاری کر لیں. صبح کا بھولا شام کو گھر آئے اسے بھولا نہیں کہتے. نماز کی 4 رکعتیں ہیں, آخری رکعت میں آئے 3 رہ گئیں, چلو آخری میں تو شامل ہو گئے, اللہ پاک جماعت کا ثواب عطا فرما دیتے ہیں. زندگی کے اکثر ایام ایسے ہی گزار دیے, اب آ گئے ہیں تو اب توبہ کر لو.
शैतान वसवसे डालेगा, यार इतने गुनाह किए आज रात तौबा करने पर कैसे क्या फायदा होगा, ये शैतान का वसवसा है। तौबा कर लो, हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं तौबा कर लो, पक्की नीयत कर लो, बाद में इंसान अगर गुनाह हो भी जाए फिर तौबा कर लो, फिर तौबा कर लो, फिर तौबा कर लो। और हजरत जोक में आके यूं शेर पढ़ा करते थे, जब नेमतें मिल गई हैं आहों की, यानी रोने की, जब नेमतें मिल गई हैं आहों की, ऐसी तैसी मेरे गुनाहों की। फरमाया करते थे हमारे बुजुर्ग के, ये जो गालिब ने शेर लिखा है ना, काबा किस मुंह से जाओगे गालिब, शर्म तुमको मगर नहीं आती, ये अल्लाह से मायूस करने वाला इंसान है, उसे ये पता नहीं कि हम इसी मुंह से खाने काबा जाएंगे और अपने रूठे हुए रब को मनाएंगे। माँ और बाप इतनी जल्दी नहीं मानता जितना कि अल्लाह अपने बंदे से मान जाता है। यूं आदमी हाथ उठाता है, अल्लाह मुझे माफ कर दे, या अल्लाह मुझे माफ कर दे, इसने 10 बार कहा या अल्लाह मुझे माफ कर दे, अल्लाह पाक 10 बार कहते हैं मेरे बंदे मैंने माफ कर दिया, मेरे बंदे मैंने माफ कर दिया, मेरे बंदे मैंने माफ कर दिया। अल्लाह ने आज ये मौका दिया है, तौबा इस्तगफार के दरवाजे खुले हैं, शबे बारात को मगरिब ही से अल्लाह की तरफ से आवाजें लगना शुरू हो जाती हैं। वैसे हर रोज सुबह सहरी के वक्त, तहज्जुद के वक्त अल्लाह पाक आवाजें लगाते हैं, कोई है माफी चाहने वाला उसको माफ करूं, कोई है परेशान हाल उसकी परेशानी दूर करूं, कोई है रिस्क का सताया हुआ कि उसके रोजी के दरवाजे खोलूं। शबे बारात वाले दिन रात मगरिब ही से अल्लाह की तरफ से ये सदाएं लगती और अभी भी लग रही हैं, लेकिन देने वाला तो तैयार है, मांगने वाले को तरीका मांगने का आता हो। कुछ फकीर ऐसे आते हैं इस दर्द भरे अंदाज में बाहर आवाज लगाते हैं और इतने प्यारे अंदाज में आवाज लगाते हैं कि दिल चाहता है कि जो कुछ इनको निकाल के दे दें, और कुछ इस तरह मांगते हैं कि 1 रुपया देने का उनका दिल नहीं करता। हम भी मांगे तो सही, मांगने का तरीका तो हो। हम दुआ कर रहे हैं अल्लाह के सामने और तवज्जो यहां है, पंखे गिन रहे हैं, हाथों को मोड़ रहे हैं, और फिर कहते हैं अल्लाह हमारी दुआ नहीं सुनता। अल्लाह रब्बुल इज्जत दुआ सुनते हैं, हमें मांगने का तरीका होना चाहिए। हज्जाज इब्ने यूसुफ तवाफ कर रहे हैं, एक नबीना आदमी भी तवाफ कर रहा है, अल्लाह मेरी आंखें दे दे, अल्लाह मेरी आंखें दे दे। हज्जाज ने कहा तू कितने अरसे से नबीना है? उसने कहा मैं 17 साल से यहां आता हूं हरम में और दुआएं करता हूं, आंखें दे दे, अभी तक नहीं आई। हज्जाज ने कहा तुम मुझे जानते हैं मैं कौन हूं? उसने कहा नहीं। कहा मैं हज्जाज हूं। आपको पता है जालिम बादशाह मशहूर था, वो भी तवाफ कर रहा था। हज्जाज ने कहा सबर कर, तेरे जैसे आदमी को तो दुनिया में रहना ही नहीं चाहिए, जो 17 साल से आ रहा है उसकी दुआ कबूल नहीं होती, मेरे 3-4 चक्कर रहते सबर, उसके बाद मैं तेरी गर्दन काटता हूं। अब जो उसकी हालत खराब हुई, जो दिल की गहराइयों से उसने दुआएं मांगी, अल्लाह आंखें तो गई है मेरी, अब जान बचा ले, अल्लाह मेरी जान बचा ले। अब जब इंसान के सामने मौत हो उस वक्त इंसान कितना दर्द दिल के साथ मांगता है। अब जब उसने इस अंदाज में मांगा, उसके 1-2 चक्कर के अंदर ही उसकी आंखें लौट आई और वो बीना हो गया। हजार ने कहा मैंने तुझे कहा इसलिए था कि तू आता था लेकिन मांगने का तरीका तुझे नहीं आता था, अब तुझे मांगने का तरीका सिखा दिया है। तो ये आज की रात मौका दिया है अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, मैं ज्यादा गुफ्तगू नहीं करूंगा, आपको सब कुछ पता है, सिर्फ याद दहानी कराना मकसद है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत से तौबा की जाए, वक्त को जाया ना किया जाए, जो इबादत कर सकता है करे, जो नहीं कर सकता बाहर तफरीय ना करे, बाहर जाके शुगल मेले ना लगाए। वज़रिल लदीन तखदू दीनहुम लहवा वलाइबा, ए नबी उन लोगों को छोड़ दें, उनसे अपना ताल्लुक खत्म कर दें जिन्होंने दीन को खेल तमाशा बनाया हुआ है। शैतान ने कहा था या अल्लाह मैं इबादत में तेरे बंदे की इबादत में अपना हिस्सा जरूर लूंगा, मैं अपना हिस्सा जरूर हासिल करूंगा, यही वजह है कि इबादत में कुछ ऐसे कामों पे लगा देता है कि जिसमें इबादत का सारा सवाब जो है वो जाया हो जाए। आज रात इबादत की, उसने पटाखों पर, आतिशबाजी पर, फुलझड़ियों पर और इन चीजों के ऊपर लगा दिया, और ये नहीं पता ये आतिश परस्तों का काम है, ये मुसलमानों का काम नहीं है। अपनी औलाद को भी रोकना, खुद भी इससे बचना, और कहीं ये चीज हो रही हो तो वहां खड़े होकर तफरी ना करना, कम अज कम हम इस चीज से तो बचें। इबादत नहीं कर सकते जाके सो जाएं। जिसने इशा की नमाज जमात से पढ़ी और जिसने फजर की नमाज जमात से पढ़ी, उसे पूरी रात इबादत का सवाब मिलता है, और ये इबादत का सवाब पूरी रात का हम हर रोज कमा सकते हैं कि ईशा की नमाज भी जमात से पढ़ा करें,
اور فجر کی نماز بھی جو ہے وہ جماعت سے پڑھا کریں. اللہ رب العزت پوری رات عبادت کا ثواب دیتے ہیں. ادھر تو ہر شب شب قدر ہے, بس شرط ہے کہ دل میں قدر ہو. دل میں قدر ہو تو ہر شب شب قدر ہے, لیکن دل میں قدر نہیں تو پھر شب قدر کو بھی انسان ایسے ہی ضائع کر دیتا ہے اور ایسے ہی اس کو ٹال دیتا ہے, اس کی پرواہ نہیں ہوتی. تو آج رات کی کوئی مخصوص عبادت کا طریقہ نہیں ہے, یہ بات یاد رکھیں. ابھی مجھ سے کچھ لوگ پوچھ رہے ہیں مجھے عرفہ کیا چیز ہے. میں نے کہا عرفہ کیا چیز ہے, وہ حج کے اندر ایک جگہ کا نام ہے, عرفہ ہے ایک عمل کا نام ہے. کہا نہیں نہیں عرفہ سنو, اس کو کہتے ہیں کہ اس دن روحیں آتی ہیں گھر پہ, اور روحیں آتی ہیں اور وہ آئندہ سال سے پہلے پہلے جو ان کو کچھ بخشنا پڑتا ہے اور یہ کرنا پڑتا ہے. میں نے کہا جناب اگر روحیں گھر پہ ہیں اور تم گھر پہ رہو گے, سب سے پہلے گھر سے پہلے بھاگو گے کہ روحیں آ گئیں, چاہے ابا کی روح کیوں نہ آ جائے. اکیلے میت کے پاس نہیں بیٹھتا, ویسے بڑا ماں کو اور بچے سے بڑی محبت ہے, بیوی کو شوہر سے بڑی محبت ہے, لیکن اگر مرے ہوئے کے پاس اکیلے کمرے میں تھوڑی دیر بٹھا دو نہیں بیٹھیں گے. جی ڈر لگ رہا ہے, ایسا نہ مردہ ایسے ہی ہاتھ نکال کے مجھے گلے سے نہ پکڑ لے. یہ جسم سے ڈر رہا ہے تو روحوں کو کہتے ہیں کہ یہ روحیں آئیں گی. اس لیے بہت سے لوگ اس رات میں حلوہ پکاتے ہیں کہ جی روحیں آتی ہیں ان کو کچھ نہ کچھ ثواب دینا چاہیے, وہ بھوکی ہوتی ہیں. کھاتا مولوی اور بھوک, یہ بلو ٹوتھ سسٹم وہاں تھوڑی ہے کہ کھائے گا یہ اور وہاں پر جناب اس کا وہ ہوگا, بھوک اس کی وہاں پر مٹے گی. ایسا سلسلہ یہاں پر نہیں ہے. یہ ناراض نہ ہونا, بات صاف ستھری کرتا ہوں. پوری رات مولوی نے گزارا کرنا تھا, اسے پتا تھا کہ جناب رات گزارا کروں گا کیسے, کھانے کا کچھ چکر تو ہو. اس نے ان کاموں کے اندر جو ہے وہ لوگوں کو ڈلوایا ہے, اور کہا جی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان شہید ہوئے تھے تو حضرت فاطمہ نے پکایا تھا. اللہ کے بندے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہوئے تھے جنگ احد میں, اور احد کا واقعہ ہوا تھا شوال کے مہینے میں, اور یہ چل رہا ہے شعبان کا مہینہ. اب دیکھیں کہیں کی مٹی کہیں کا روڑا, بھان متی نے کنبا جوڑا, کہیں کی بات جو ہے وہ کہاں لا کر فٹ کر دی. تو اس عبادت کی رات میں اپنا خاص انداز اپنا کر ضائع نہ کرنا. ہم آپ کے محسن ہیں, اس محسن ہونے کی وجہ سے بات یہ کہہ رہے ہیں کہ جس کام کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام سے تعلق نہیں ہے وہ کام دین کا حصہ نہیں بن سکتا ہے. کہیں بھی کسی جگہ بھی ضعیف سے ضعیف تر روایت میں ایسی بات نہیں ملتی کہ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے یا ائمہ مجتہدین نے اس رات میں یہ کام کیا ہو. دیکھیں کیا کیا کام کیے جاتے ہیں, اور اس رات میں ہی یہ شیعہ لوگ جاتے ہیں نٹی جٹی کے پل پہ آٹے کی گولیوں میں آٹے کی گولیاں بنا کر اس میں خط لکھتے ہیں امام کو, اور وہ مچھلیوں کے آگے پھینکتے ہیں کہ جناب یہ ہماری قاصد ہیں اور امام تک ہمارا خط پہنچائیں گی. چنانچہ وہ اس, اب دیکھو جب انسان کے اوپر اللہ تعالی کی مہر لگ جائے تو عقل کہاں چلی جاتی ہے. پڑھے لکھا سب طبقہ, لیکن اس کے باوجود اتنی عقل نہیں کہ جس جگہ کو تم کہتے ہو امام وہاں ہے وہ جگہ عراق میں ہے. نٹی جٹی سے وہاں جاتے ہوئے جہاز پگھل جائے آٹے کی گولیاں نہیں پگھلتی ہیں, اس میں رکھے ہوئے کاغذ جس پہ خط لکھا ہے وہ نہیں پگھلتا ہے. چنانچہ اس طرح جو ہے نا وہ لے کے جاتے کہتے ہیں یہ آٹے کی گولیاں وہاں تک جائیں گی اور وہاں غار میں امام ہے وہ اس تک پہنچائیں گی, اور پھر ہم اس میں لکھتے کہ جلدی سے آ جائیں ہم مظلوم ہیں, یا صاحب الزمان ادرکنی ہم بڑے پریشان ہیں آ کے ہمیں پا لیجئے. لیکن وہ کہتا ہے میں کیسے ہوں, ذرا سا سر نکالتا ہوں ادھر سے کوئی آواز دیتا ہے ناگن چورنگی, پھر میں اندر گھس جاتا ہوں کہ ڈر لگتا ہے کہ پھر مجھے کہیں اور مسئلہ نہ بن جائے. بہرحال میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں اب یہ طریقے اپنی طرف سے اس رات میں بنا کر عبادت کا ثواب ضائع کیا. اب دیکھیں صلاۃ التسبیح ٹھیک ہے آج رات پڑھیں اکیلے پڑھیں, لیکن جماعت کروا کر اس کا ثواب ضائع کروا دیا, کیونکہ نفل کی جماعت تو نہیں ہے نا, صلاۃ التسبیح کی جماعت نہیں ہے, اپنی علیحدہ علیحدہ پڑھیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صلاۃ التسبیح کے بارے میں فرمایا کہ ہر روز پڑھو, ہر روز نہیں پڑھ سکتے ہفتے میں ایک دن, ہفتے میں نہیں پڑھ سکتے مہینے میں ایک دن پڑھو, مہینے میں نہیں پڑھ سکتے سال میں ایک دن, سال میں نہیں پڑھ سکتے فرمایا کہ زندگی میں ایک دن تو ضرور پڑھو. بہت سے لوگ صلاۃ التسبیح پڑھنے سے بہت ڈرتے ہیں, اتنی لمبی نماز ہے 13 منٹ 14 منٹ لگتے ہیں زیادہ سے زیادہ, نیا آدمی ہوگا اس کے لیے 20 منٹ لگیں گے. اس کا طریقہ یہ ہے 4 رکعت نماز کی نیت کریں, نماز کی نیت کرنے کے بعد عام نماز کی طرح اللہ اکبر کہیں, ثنا پڑھیں, ثنا پڑھنے کے بعد سورہ فاتحہ سے پہلے 15 بار
سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, بس سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر 15 بار پڑھا, پھر سورہ فاتحہ پڑھیں, پھر کوئی سورت پڑھیں, پھر رکوع میں جانے سے پہلے 10 مرتبہ, پھر رکوع میں 10 مرتبہ, پھر جب سمیع اللہ لمن حمیدہ کہہ کے کھڑے ہوتے ہیں قومے میں 10 مرتبہ, پھر سجدے میں 10 مرتبہ, پھر سجدے سے جو اٹھتے ہیں تو 2 سجدوں کے درمیان جو بیٹھتے ہیں اس میں 10 مرتبہ, پھر دوسرے سجدے میں 10 مرتبہ, یہ 1 رکعت میں 75 بار بنے گی. اور یہ آسان ہے, سورہ فاتحہ سے پہلے کتنی بار؟ 15 بار. پھر سورہ فاتحہ پڑھیں اور سورت پڑھیں, اور رکوع میں جانے سے پہلے کتنی بار؟ 10 بار. پھر رکوع میں کتنی بار؟ 10 بار. سمیع اللہ کے کہ قومے میں کتنی بار؟ 10 بار. پہلے سجدے میں کتنی بار؟ پھر سجدے 2 سجدوں کے درمیان جو قعدے میں بیٹھتے ہیں اس میں کتنی بار؟ 10 بار. پھر دوسرے سجدے میں پھر 10 بار. یہ 1 رکعت ہو گئی. اور جب دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہوں گے تو چونکہ سورہ فاتحہ پڑھنی, اور سورہ فاتحہ سے پہلے کتنی بار؟ 15 بار. اور پھر یہی ترتیب التحیات میں جب بیٹھیں گے دوسری رکعت میں تو اس میں صرف التحیات ہی ہے, تشہد ہے, پھر تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں, اور پھر سورہ فاتحہ سے پہلے 15 بار, اور پھر سورت کے بعد 10 بار, رکوع میں 10 بار, سمیع اللہ میں 10 بار, 2 سجدوں میں 10 بار, درمیان میں 10 بار, آخری رکعت میں جب التحیات میں بیٹھیں اس میں بھی کچھ بھی نہیں پڑھنا, التحیات میں نہیں پڑھنا, اس میں التحیات ہی ہے, بس دوسرا کلمہ ہے, درود شریف ہے, دعا ہے اور سلام ہے, بس یہ صلاۃ و تسبیح ہے. اور صلاۃ و تسبیح میں اکثر آدمی بھول بھی جاتا ہے, سورت کے بعد پڑھنا ہوتا ہے ایک دم رکوع میں چلا جاتا ہے, یاد آتا ہو میں نے تو پڑھی نہیں 10 بار. پریشان نہ ہو, 4-5 جگہوں پر بھی بھول جائیں, آخر میں سجدہ سہو کر لیں, اللہ پاک صلاۃ و تسبیح کو قبول فرما دیں گے. 1 رکعت میں 10 بار پڑھنا رکوع سے پہلے بھول گئے تھے, دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ سے پڑھنا بھول گئے تھے, تیسری رکعت میں رکوع میں پڑھنا بھول گئے تھے, یعنی 5-10 مرتبہ بھی بھولے ہوئے ہو گئے. یہ اللہ کا انعام ہے اس امت پر کہ ایک سجدہ سہو پچھلی سارے بھولی ہوئی بات کو جو ہے وہ کور کر دیتا ہے. تو آج کوشش کریں کہ اکیلے میں یا کسی جگہ بھی موقع ملے سورہ کیا نام ہے صلاۃ التسبیح کا اہتمام ہو جائے. اس کے علاوہ اس رات کے اندر دعاؤں کا خاص کر اہتمام ہو, اصل چیز ہے دعا. اصل میں مالک کو راضی کر لیا نا تو معاملہ پھر حل ہے. محمود غزنوی نے اپنا دربار میں بہت سی چیزیں سجائیں اور کہا جو جس پہ ہاتھ رکھے وہ اس کی, کسی نے سونے پہ ہاتھ, کسی نے موتی پہ ہاتھ, کسی نے کس پہ ہاتھ رکھا. ایاز نے آ کر محمود غزنوی پہ ہاتھ رکھ دیا, کہا حضرت جی آپ میرے ہو گئے تو ایسے کئی خزانے میرے ہو جائیں گے, اگر اللہ ہمارا ہو گیا تو ساری چیزیں مل جائیں گی, بہت کچھ ملے گا. تو دعا کا اہتمام ہو. دعا کے لیے طریقہ جو ہوتا ہے وہ اپنے ہاتھ بالکل سینے کے سامنے لائیں. ہاتھ تو ہتیلیوں کا قبلہ آسمان ہے, چہرے اور سینے کا قبلہ وہ کعبہ ہے, لیکن ہتیلیوں کا قبلہ وہ آسمان ہے کہ ہمارے ہاتھوں کی ہتیلیوں کا رخ آسمان کی طرف ہو. آدمی اللہ کی کوئی تعریف کرے, درود شریف پڑھے اور اس کے بعد دل سے دعا کرے. جیسے ہم کسی سے قرضہ مانگنے جاتے ہیں نا تو پہلے کتنی لمبی تمہید باندھتے ہیں, اس کے بعد جا کر اپنا مدعا رکھتے ہیں. ہم بھی اللہ کی حمد و ثنا بیان کریں, اس کے بعد اللہ رب العزت سے دعا کریں. میں نے یہاں درس کے اندر دعا کے متعلق ایک راز کی بات بتائی تھی اپنے درس کے لوگوں کو, ساتھیوں کو, کہ کبھی بلکہ دن میں 1 بار, روزانہ کا یہ معمول بنا لیں, دن میں 1 بار اپنی دعا اس انداز میں ہو. اس سے پہلے ایک بات سن لیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کا مفہوم ہے. ایک صحابی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا اگر میں اپنی دعا میں 10% آپ پہ درود پڑھوں اور باقی دعا کروں, فرمایا بہت اچھا ہے. اس صحابی نے فرمایا اگر میں 20% دعا میں آپ پر درود پڑھوں باقی دعا کروں اپنے لیے, فرمایا بہت اچھا ہے. کرتے کرتے اس صحابی نے ارشاد فرمایا اللہ کے نبی اگر میں اپنی پوری دعا میں آپ پر درود ہی پڑھتا رہوں تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ ارشاد فرمایا پھر تو اللہ تمہیں وہ بھی دے گا جو تم نے نہیں مانگا, اللہ وہ بھی دے گا. تو دن میں 1 مرتبہ ایسی دعا کیا کریں جس میں اپنے لیے استغفار تک بھی نہ ہو, اپنے لیے کچھ نہ مانگیں, بس لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اللہم صلی علی محمد النبی الامی, اللہم صلی علی محمد, جتنے درود آتے ہیں ان درودوں کو اس دعا میں پڑھتے رہیں, اگر 1-2 درود آتے ہیں تو انہیں کو پڑھتے رہیں, ورنہ درود ابراہیمی ہی کم از کم 10 مرتبہ, 7 مرتبہ, 11 مرتبہ,
یا چھ مرتبہ جتنی بار بھی توفیق ہو، یعنی دن میں ایک مرتبہ ایسی دعا کیا کریں کہ جس دعا میں صرف اللہ کے نبی پر درود ہو، آپ اس میں راز دیکھیے گا، اللہ پاک وہ کچھ عطا فرمائے گا جو آپ نے مانگا بھی نہیں ہوگا۔ تو آج رات اس دعا کی ابتدا یوں کر لیں، ویسے اپنے لیے اور وقت میں دعا بھی مانگیں آج، لیکن پھر آدمی ایک بار تو دعا نہیں مانگتا اس رات، بعض دفعہ آدمی جاگتا ہے تو کبھی قرآن پڑھے گا پھر دعا مانگتا ہے، کبھی نفل پڑھے گا پھر دعا، کبھی صلاۃ التسبیح ہوتی ہے پھر دعا مانگتا ہے۔ مانگے اپنے لیے مانگے، لیکن ایک دعا ایسی مانگ لیں جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی پر درود ہو، اللہ دیکھے گا یہ میرے نبی ہی کے لیے فکر مند ہے اور میرے نبی پر ہی درود بھیج رہا ہے، فرشتوں گواہ رہنا ان کو وہ دوں گا جس کا یہ تصور بھی نہیں کر سکتا۔ چنانچہ آج کی رات میں اس طرح کیا نام ہے دعا مانگ لیں تو انشاءاللہ العزیز بہتری رہے گی۔ میں نے کہا کہ کوئی خاص وظائف کوئی خاص عمل اس رات کا نہیں ہے، لیکن بعض حضرات کا تجربہ ہوتا ہے، کیونکہ آج رات روزی کے فیصلے ہوتے ہیں، اللہ کرے کہ روزی تو جتنی قسمت میں اتنی ملے گی، لیکن مشقت کی روزی سے اللہ بچا لے، حرام کی روزی سے بچا لے، برکت والی روزی عطا فرما دیں۔ اس کی کوشش کریں کہ آج رات 101 بار یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو پڑھ لیں، اے رزق والے اے رزق دینے والے، انشاءاللہ العزیز اس کی بھی بہت بہتری آپ جو ہے وہ پائیں گے۔ دوسری بات یہ ہے کہ صبح کا روزہ، صبح کے روزے کے بارے میں فضیلت آئی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر مہینے کی 13، 14، 15 تاریخ کو روزہ رکھا کرتے تھے چاند کی۔ تو مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ شب برات کی روزے کی فضیلت اپنی جگہ، چونکہ کل 15ویں کی تاریخ ہے، تو ساتھ میں یہ بھی نیت کر لیں کہ 15ویں تاریخ کو اللہ کے نبی ہر مہینے روزہ رکھا کرتے تھے 13، 14، 15 یا میں 20 کو، تو اس میں دو ثواب مل جائیں گے، ایک شب برات کے روزے کا اور دوسرا ایام 20 کے 15ویں تاریخ کے روزے کا اللہ پاک ثواب دیں گے۔ روزے کے مسئلے میں یاد رکھیں کہ جو روزہ رکھنا چاہتا ہے اسے چاہیے کہ وہ کم از کم 4:10 پہ روزہ بند کر دے۔ رمضانوں میں تو یہ ہوتا ہے کہ جیسے ہی روزہ بند ہونے کا ٹائم ہوتا ہے تو مؤذن اذان کہتا ہے، لیکن عام دنوں کے اندر ایسی بات نہیں ہوتی، روزہ بند ہونے کے ٹائم سے 5-10-20 منٹ پہلے بعد میں جو ہے وہ اذانیں ہوا کرتی ہیں۔ تو جس نے صبح کا روزہ رکھنا ہے تو 4:10 پر جو ہے وہ تقریباً روزے کو بند کر دے۔ میں نے ابھی کہا چونکہ شیطان نے یہ قسم کھائی تھی کہ میں عبادت میں اپنا حصہ ضرور ملاؤں گا، تو قبرستان جانے کا مسئلہ یہ یاد رکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اہتمام سے اور صحابہ نے اہتمام سے اس رات میں قبرستان جانے کا عمل نہیں کیا ہے۔ ٹھیک ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ساری زندگی میں ایک بار شب برات کو قبرستان میں تشریف لے گئے۔ مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ نے فرمایا چونکہ یہ عاشق جو ہوتا ہے وہ عشقیہ انداز میں اپنے محبوب کی اداؤں کو دیکھتا ہے، مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ چونکہ ساری زندگی نبی ایک مرتبہ اس رات قبرستان گئے، تم بھی ساری زندگی ایک مرتبہ جا کر نبی کی سنت کو کامل درجے میں پورا کر کے دکھاؤ۔ باقی باقاعدہ اہتمام سے ہر سال جانا یہ سنت نہیں ہے، اور کم از کم آج کے دور میں جانے سے تو بہت زیادہ بچنا چاہیے، کیونکہ آج کے دور میں یہ مسئلہ یاد رکھیں، جہاں حرام میں پڑنے کا ڈر ہو ایک مستحب عمل ہی ہو اس کو انسان چھوڑ دے حرام سے بچنے کے لیے، وہاں جائیں۔ اب تو قبرستان کے اندر اس انداز میں جایا جاتا ہے جیسے کسی پکنک پوائنٹ پہ آئے، سی ویو پہ تفریح کے لیے آئے ہیں، بچے ہیں ان کو ماں باپ تیار کرتے ہیں، نئے جوڑے پہناتے ہیں، عورتیں خود تیار ہوتی ہیں، مرد خود تیار، چلو جی ابا، ایسا لگتا ہے ابا نے کوئی ڈیفینس میں گھر لیا ہوا، ان سے ملنے جا رہے ہیں۔
مستورات کو بھی جو ہیں وہ لے کے چلتے ہیں. سنیں, آج رحمت کی رات ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مشکا شریف کی روایت ہے تین قسم کے لوگوں پہ لعنت فرمائیے. لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زائرات القبور والمتخذین علیہ المساجد والسرج. نبی نے قبرستان جانے والی عورت پہ لعنت فرمائیے, قبرستان جانے والی عورت پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائیے, اور قبروں پر سجدہ کرنے والوں پر لعنت فرمائیے, اور قبر پہ کوئی آگ کی چیز, چراغ ہے یا اگربتی ہے یا موم بتی ہے, اس طرح کی چیز جلانے والے پر بھی لعنت فرمائیے. میں حیران ہوتا ہوں جس چیز کو نبی سبب مرض بتائیں ہم اسے سبب شفا سمجھیں, یہ کون سی مسلمانیت ہے؟ اتنی ساری موم بتیاں لے جاتے ہیں, مجھے اس کی نیکی یا فضیلت کے کوئی ایک کانسیپٹ تو بتایا جائے, پگل پگل کے وہ ختم ہوگی, بلکہ پگلنے کا اس کو ٹائم ہی نہیں ملتا, ہوا اتنی تیز چل رہی ہے ویسے ہی بجھ جاتی ہے, ساری وہاں جمع ہوتی ہیں, وہ ضائع ہو رہی ہے. اور ایقاد النار علی القبور فمن رسوم الجاہلیہ, فتاوی عالمگیری میں ہے کہ قبروں کے اوپر یہ چراغ, یہ آگ کی چیز جلانا, یہ زمانے جاہلیت کے کاموں میں سے ہے, ابو جہل والے یہ کام کیا کرتے تھے. اور اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ کی نظروں میں سب سے مبغوض اور سب سے برا آدمی اللہ کی نظروں میں وہ ہے کہ جو اسلام میں زمانے جاہلیت والے کام کریں. تو اس لیے اس چیز کا کوئی تصور نہیں. قبرستان کے کچھ طریقے ہیں, ایسا نہ ہو وہاں جائے تو اب وہاں پر جا کر جو ہے وہ آدمی ان منکرات میں پڑے بجائے ثواب کے, الٹا انسان جو ہے وہ عذاب کما رہا ہے. مستورات کو کسی صورت جانے کی اجازت نہیں ہے. مرد بھی اگر جاتا ہے تو دیکھو یہ سارے معاملات ہیں. آج آپ قبرستان جائیں وہ قبرستان نہیں لگتا. قبرستان جانے کی اس لیے کہا تھا کہ رات کو اندھیرا ہو, اس کو ذرا اپنی قبر یاد آئے. اب تو حکومت اور کوئی کام انسانوں والے تو کرتی نہیں ہے, شب برات آئے گی اس کا اہتمام ہوگا جی قبرستان میں لائٹنگ بہت زیادہ ہو, صفائیاں بہت زیادہ ہوں. اب مجھے بتائیں وہاں جا کر قبر کو دیکھ کے ڈر لگتا ہی نہیں ہے. ایسی ایسی ٹائلیں قبروں کے اوپر کے لوگ دیکھ کے کہتے ہیں یار کچن میں یہ والی ٹائل ہونی چاہیے تھی, اپنے گھر کے بیڈ روم میں باتھ روم میں یہ والی ٹائل ہونی. یہ تو ہمارا حال ہے. ایک بالش سے اونچی قبر بنانا جائز نہیں. یہاں پورے پورے ورلڈ ٹریڈ سینٹر تیار ہوتے ہیں, قبروں کے اوپر آیتیں لکھی ہیں, کتبوں کے اوپر کلمے لکھے ہیں, سارا دن کتے وہاں سے گھومتے بھاگتے پاؤں رکھتے ہیں. وہ نہ بھی ہوں, ہوائیں چلتی ہیں, دھول مٹی اللہ کی آیتوں کے اوپر جا کے گر رہی ہے, اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا. پکی قبر پہ 70 سال تک ایک رحمت کا قطرہ نہیں گرتا, پکی قبر پہ. اور کچی ٹوٹی پھوٹی قبر جو ہو جائے اللہ رب العزت اس کی بے حالی کو دیکھ کے ترس کھا کے صاحب قبر کو بھی بخش دیتے ہیں, مغفرت فرما دیتے ہیں, اس کا ٹوٹا ہوا گھر ہے کوئی پوچھنے والا نہیں, میں نے بھی معاف کر دیا. اس لیے ان چیزوں سے احتراز کریں. جہاں تک مسئلہ پھولوں کا ہے, قبر کے اوپر پھول ڈالنا کوئی سنت نہیں. جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چونکہ دو قبروں پہ ٹہنی لگائی تھی تو فرمایا تھا کہ جب تک ہری رہیں گی ذکر کریں گی مجھے امید ہے کہ ان کے اوپر سے عذاب کم ہو جائے گا, تو یہ مسئلہ یاد رکھیں اچھی طرح. یہ اصول ہے, یہ بات یاد رکھیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری زندگی ان دو قبروں پہ جو ٹہنی لگائی, محدثین کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ تھا, ساری زندگی اور کسی جگہ نہیں. اور یہ اس لیے کہ اللہ نے عذاب ان کا دکھایا تو فرمایا کہ ان کو عذاب ہو رہا ہے. ایک قبر والے کو چغل خوری کی وجہ سے عذاب ہو رہا ہے, دوسرے کو پیشاب کی چھینٹوں سے نہ بچنے کی وجہ سے ہو رہا ہے. صحابہ نے اس حدیث کو روایت کیا ہے کہ اللہ کے نبی نے یوں کیا ہے, صحابہ نے دیکھا بھی ہے, لیکن مزے کی بات یہ کہ خود صحابہ نے کبھی یہ کام نہیں کیا. جس سے پتا چلتا ہے جیسے 11 نکاح کرنا یہ نبی کی خصوصیت تھی اور کوئی نہیں کر سکتا تھا. سونے سے وضو نبی کا نہیں ٹوٹتا, یہ خصوصیت نبی کی تھی. صحابہ بھی سو کے اٹھتے تھے تو وضو فرمایا کرتے تھے. تہجد نبی پہ فرض تھی, صحابہ پہ نہیں تھی. تو یہ قبر پہ ٹہنی نبی نے لگائی, صحابہ نے دیکھی, خود نہیں لگائی. پتا چلتا ہے یہ نبی کے لیے خصوصیت تھی, امتی کے لیے نہیں تھی. اس لیے یہ ہو نہیں سکتا کہ ایک نیکی کا کام اور وہ صحابہ نہ کریں, ایک سنت کا کام اور وہ صحابہ نہ کریں جو نیکیوں کے سب سے بڑے حریص ہیں.
جو نیکیوں کے سب سے بڑے متلاشی ہوا کرتے تھے. اس لیے ان چیزوں سے اور پھر دوسری بات یہ, چلو مان لو تو وہ کہنی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گناہگار کی قبر پہ لگائی تھی, تو آپ کو کیسے پتا یہ جس قبر پہ آپ یہ سب کچھ کر رہے ہیں یہ گناہگار ہے اور اس کو عذاب بھی ہو رہا ہے؟ پہلی تو یہ بات ہے نا, آج بزرگوں کی قبروں پہ جا کر یہ سب کچھ کرتے ہیں اور دلیل وہ والی دیں تو اس کا مقصد ہے نعوذ باللہ بزرگوں کی قبر میں عذاب ماننا, اس لیے کر رہے ہو؟ نہیں, ایسی بات نہیں ہے. یہ ساری چیزیں ان سے اعتراض ہو, اس چیز کا اتنا اہتمام آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا. اور سن لیں, جن کاموں کے اندر وہ طبقہ پڑ جائے, وہ طبقہ شامل زیادہ ہو جائے جو نمازیں نہیں پڑھتا, روزوں کی طرف نہیں آتا, ذکر کی مجالس میں نہیں آتا, سمجھ لینا کہ اب اس میں شیطانی عمل آ چکا ہے, بے دینی آ چکی ہے, اس لیے اس عمل میں وہ طبقہ شامل ہو چکا ہے جو نماز روزے کی طرف نہیں آتا, ان کاموں کی طرف زیادہ لگ گیا ہے. ان چیزوں سے بچ کے رہیں. آج مغفرت کی بخشش کی رات ہے, اللہ تعالیٰ سے خوب توبہ کریں. کچھ لوگ ایسے ہیں جن کی بخشش اور مغفرت روک دی جاتی ہے اس رات. اگر کوئی اس گناہ میں مبتلا ہے تو توبہ کر لے اور جلد از جلد اللہ سے معافی مانگ لے. ایک تو مشرک کی بخشش نہیں ہوتی, دوسرا جس کے والدین یا والدین میں سے کوئی ایک ان سے ناراض ہو, منا لو اپنے والدین کو. اور اگر جن کے والدین ناراضگی میں دنیا سے گئے ہیں انہیں چاہیے کہ اپنے والدین کے لیے بخشش کی دعائیں زیادہ کیا کریں. تیسرا آدمی جس کی اس رات بخشش نہیں ہوتی, کسی سے حسد کرنے والا, بلا وجہ جیلس پن کرنے والا, کینہ رکھنے والا. اس لیے حسد, نبی نے فرمایا نیکیوں کو ایسا کھاتا ہے جیسے آگ سوکھی لکڑی کو کھا جاتی ہے. حسد کا علاج ہے آپ جس سے تھوڑا جلتے ہیں اور آپ کہتے ہیں یار پتہ نہیں مجھے کیوں ایسا ہوتا ہے, میں نہیں چاہتا, لیکن پھر بھی اس کی غیر موجودگی میں اس کے لیے دعائیں کیا کریں, اللہ پاک یہ بیماری کو ختم کر دے گا. اور اس کو کبھی کبھی کوئی تحفہ دے دیں, اللہ پاک یہ حسد کی بیماری کو ختم کریں گے. چوتھا وہ گناہگار جس کی بخشش نہیں ہوتی, شراب کا عادی, جو شراب بہت زیادہ شراب کا عادی ہو. آج اگر کوئی گناہ میں مبتلا ہے تو اس کی جو ہے وہ گناہ سے معافی مانگ لے, بخشش مانگ لے, اللہ پاک معاف فرما دیں گے. پانچواں وہ انسان جس کے پینچے ٹخنوں سے نیچے ہوتے ہوں, اس کی بخشش بھی آج کی رات نہیں ہوتی. ہم لوگ تو یہ کہتے ہیں نا کہ جناب نماز کے اندر صرف اوپر کرنے چاہیے, نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں اور نماز کے علاوہ, صحابہ نماز میں اور نماز کے علاوہ بھی پینچے ٹخنوں سے اوپر رکھا کرتے تھے. آج دیکھیں نا انگریز نے کلچر جو دکھایا اس پہ تیار ہیں کہ کبھی آپ جائیں پکنک پوائنٹ پہ یا سی سائٹ پہ جائیں گرمیوں کے دنوں میں, کاروں میں بیٹھے ہوئے ہوں گے, چڈے پہنے ہوئے ہوں گے, گھٹنے نظر آ رہے ہیں. انگریز کے کلچر نے گھٹنے دکھانے کا کہا اس کے لیے بھی تیار ہوئے, اور میرا پاک پیغمبر ٹخنے دکھانے کا کہہ دے اس کے لیے ہم تیار نہیں ہوتے. یہ سوچنے کی بات ہے. اس لیے ان گناہوں سے اس رات میں توبہ کر لیں. اللہ رب العزت کی ذات بہت بڑی ہے, اللہ رب العزت انشاءاللہ العزیز سارے گناہوں کو معاف فرما دیں گے. جتنے گناہ ہیں, جتنے بھی گناہوں میں مبتلا ہے, پرواہ نہ کریں. ڈاکٹر عبدالحی رحمت اللہ علیہ جی بات فرمایا کرتے تھے, 2 کروڑ کراچی کے لوگوں کا پیشاب غلاظت ندی کی صورت میں جا کر جب سمندر میں گرتی ہے, 1-2 لہریں سمندر کی آتی ہیں, یہ 2 کروڑ انسانوں کی غلاظت, یہ کچھ لہریں اس سمندر کی اس پانی کو بھی پاک کر دیتی ہیں, اور وہاں سے وضو بھی جائز ہے, غسل بھی جائز ہے. جب تیرا یہ سمندر 2 کروڑ انسانوں کی غلاظت کو 2-4 لہروں میں پاک کر سکتا ہے, ہم اپنے جتنے گناہوں کی ندی لے کر آئیں, اللہ کی رحمت کے سمندر کا 1 قطرہ بھی گر گیا, اللہ پاک ہمارے کو بالکل پاک صاف کر دیں گے, بشرطے کہ اللہ رب العزت سے سچے دل سے توبہ کی جائے اور ان منکرات سے جو ہے وہ بچا جائے. صبح کی نماز جماعت سے پڑھیں, اور زیادہ تر کوشش کریں اگر عبادت کرنی ہو گھر کے اندر کریں, عبادت تنہائی میں ہو. کہا کہ کلمہ صوم واجب تو نہیں ہے, بھائی صلاۃ التسبیح میں کلمہ صوم پڑھنا واجب ہے. پور بانو صاحبہ بیمار ہیں, اللہ پاک انہیں صحت عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا اللہ نستغفرک ونتوب الیک. الہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم. الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم.
يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا رحم المساكين يا أرحم الراحمين يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعزمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت اللهم أنت الله اللهم أنت الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم أنت فالق الإصباح اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وعلي بارك وسلم اللهم صل على محمد كما تحب وترضى اللهم صل على محمد وآله وبارك وسلم اللهم صل على محمد صلاة تكون لك رضا ولحق يدان يا أرحم الراحمين ہمارے تمام قسم کے گناہوں کو معاف فرما یا اللہ ہر قسم کی غلطیوں سے درگزر فرما یا اللہ صغیرہ کبیرہ گناہوں سے درگزر فرما ظاہری باطنی گناہوں کو معاف فرما چھوٹے بڑے گناہوں کو معاف فرما چھپے ظاہر گناہوں کو معاف فرما جو یاد ہیں جو یاد نہیں تمام گناہوں کو معاف فرما یا ارحم الراحمین ہر قسم کے گناہوں سے درگزر فرما یا ارحم الراحمین ہمیں اپنے گناہوں کا اعتراف ہے سر کے بال سے لے کے پاؤں کے ناخون تک تیرے نافرمان ہیں یا اللہ ہماری عادت میں گناہ ہے تیری عادت میں بخشش ہے ہم چھوٹے ہیں آپ بڑے ہیں چھوٹوں سے غلطیاں ہو جاتی ہیں بڑے معاف کر دیا کرتے ہیں یا اللہ تو ہم سب کے تمام قسم کے گناہوں کو معاف فرما یا اللہ بخشش فرما یا اللہ مغفرت فرما یا اللہ تیرا معاف کرنا تیرے خزانوں میں کمی کا سبب نہیں بنے گا یا ارحم الراحمین تیری بادشاہت میں کمی کا سبب نہیں بنے گا تو رب ہے مالک الملک ہے ذو الجلال والاکرام ہے آسمان و زمین تیرے قبضہ قدرت میں ہے تیری مالکیت میں تیری یا ارحم الراحمین خدائی میں کمی نہیں آئے گی ہمارا بھلا ہو جائے گا یا ارحم الراحمین تیری جنت میں کمی نہیں تیری بخشش و رحمت میں کمی نہیں تو ہم سب کے تمام گناہوں کو معاف فرما یا اللہ ہر قسم کی غلطیوں سے درگزر فرما یا اللہ اس مجلس میں وہ بوڑھے بھی ہیں جن کے سفید بالوں سے تو حیا کرتا ہے وہ معصوم بھی ہیں جن کی معصومیت تجھے پسند ہے وہ جوان بھی ہاتھ اٹھائے ہیں جن کی جوانی کی عبادت یا ارحم الراحمین تجھے پسند ہے یا اللہ سب تیرے در میں فقیرانہ طور پر ہاتھ اٹھائے ہوئے معافی مانگتے ہیں تو معاف فرما یا اللہ یہ ہاتھ کسی کریم کے دروازے پہ اٹھتے تو خالی ہاتھ نہ لوٹتے تو کریموں کا بھی کریم ہے رحیموں کا بھی رحیم ہے سخیوں کو سخاوت سکھانے والے اللہ ہم تیرے گھر پہ آئے ہیں تیرے گھر میں مہمان ہیں گھر پہ مہمان کو میزبان خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا دامن بھر کے بھیجتا ہے کچھ نہ کچھ دے کے بھیجتا ہے یا اللہ ہم تجھ سے تیری رضا تیرے گھر میں مانگنے آئے ہیں تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اپنی رضا نصیب فرما یا اللہ ایسے اعمال کی توفیق عطا فرما جو تیری رضا کا سبب بنتے ہوں یا ارحم الراحمین ہماری بخشش مغفرت فرما یا ارحم الراحمین بخشش و مغفرت فرما یا ارحم الراحمین ہماری بخشش و مغفرت فرما ہر قسم کے گناہوں سے درگزر فرما ہر قسم کے گناہوں کو معاف فرما یا اللہ جو مسلمان بیمار ہیں صحت کلی عطا فرما یا ارحم الراحمین جن جن نے دعاؤں کے لیے کہا ہے سب کی جائز حاجات پوری فرما یا ارحم الراحمین حلال بابرکت باوسعت رزق عطا فرما یا اللہ ہمارا رزق اگر دور ہے تو اسے قریب کر دے یا اللہ اگر قریب ہے تو عافیت کے ساتھ ہمیں عطا فرما حرام سے محفوظ فرما حرام سے محفوظ فرما حلال روزی کا عادی بنا یا ارحم الراحمین عافیت کا معاملہ فرما آزمائش اور امتحانات سے ہماری حفاظت فرما بلیات و آفات سے ہماری حفاظت فرما ہمارے ملک میں رحم فرما یا اللہ اسلام کا نظام نافذ فرما یا اللہ امن کا گہوارہ بنا خصوصاً کراچی کے حالات کو کراچی شہر کو واپس روشنیوں کا شہر بنا یا اللہ نیک صالح متقی پرہیزگار حکمران عطا فرما یا ارحم الراحمین نیک صالح پرہیزگار حکمران عطا فرما ہمارے گھروں میں برکتیں عطا فرما ناچاکیوں نااتفاقیوں سے محفوظ فرما ہمیں زوال نعمت سے محفوظ فرما نعمتوں کے چھننے سے محفوظ فرما ہدایت کے بعد گمراہی سے محفوظ فرما روشنی کے بعد تاریکی سے محفوظ فرما علم کے بعد جہالت سے محفوظ فرما تقوی کے بعد گناہوں سے محفوظ فرما
نعمتوں کے ملنے کے بعد نعمتوں کے زوال سے محفوظ فرما, عزت ملنے کے بعد ذلت سے محفوظ فرما, یا اللہ بلندی ملنے کے بعد پستی سے محفوظ فرما, یا اللہ عبادت کا شوق حاصل ہونے کے بعد سستی سے محفوظ فرما, خاتمہ بالخیر فرما, خاتمہ بالخیر فرما. یا اللہ ہم میں سے کسی کو معلوم نہیں آج رات کس کی موت کا فیصلہ ہوتا ہے, یا اللہ ہم تیری دین پہ راضی ہیں, لیکن جب تک زندہ رہ کامل اسلام پر, جب موت دے کامل ایمان پر, موت جب بھی آئے دین کی عظمت کے لیے شہادت کی موت عطا فرما. یا ارحم الراحمین گلی کوچوں کی بے مقصد موتوں سے محفوظ فرما. یا ارحم الراحمین آج روزی کے فیصلے ہونے ہیں, تو ہمارے لیے رزق کے دروازے کھول دے, روزی کے دروازے کھول دے, روزی کی تنگی سے محفوظ فرما, رزق کی تنگی سے محفوظ فرما, ہمارے گناہوں کی نحوست سے. یا اللہ جو فیصلے تیری طرف سے سختی کے ہوتے ہیں تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما کر نرم فیصلے فرما, عافیت والے فیصلے فرما. یا اللہ موذی بیماریوں سے محفوظ فرما. یا ارحم الراحمین ہر قسم کی بیماریوں سے محفوظ فرما, لا علاج بیماریوں سے محفوظ فرما. یا ارحم الراحمین عزت عطا فرما, رسوائیوں سے محفوظ فرما, خاتمہ ایمان پہ فرما. یا ارحم الراحمین اس موقع پر جو دعا مانگنا ہم سب کے حق میں بہتر ہو وہ قبول فرما, امت مسلمہ کے مرحومین کی بخشش فرما, یا اللہ مغفرت فرما, ان کے درجات کو بلند فرما, ہمارے شہداء کی قربانیوں کو قبول فرما, ان کے خون کی برکت سے اسلام کا انقلاب نافذ فرما, آل سنت والجماعت کو ہر میدان میں کامیابی عطا فرما, قائدین آل سنت, کارکنان آل سنت, عوام آل سنت, مساجد و مدارس سے آل سنت کی حفاظت فرما, دین کے تمام شعبوں کی حفاظت مدد و نصرت فرما. یا اللہ عالم اسلام کی مدد و نصرت فرما. آج دنیا کے کافر ہمیں تانا دیتے ہیں کہاں ہے تمہارا رب, یا اللہ ہمیں یقین ہے تو ہے, ہم اپنے ہاتھوں کو دیکھیں اس پہ شک ہو سکتا ہے, یا اللہ ہم در و دیوار کو دیکھیں اس پہ شک ہو سکتا ہے, ہم نے تجھے نہیں دیکھا لیکن تیرے وجود پہ شک نہیں, اس بن دیکھے ایمان کو قبول فرما. یا اللہ اس کی برکت سے عالم اسلام کی مدد فرما, عالم اسلام کی مدد فرما, خصوصاً شام کے مسلمانوں کی مدد فرما, برما کے مسلمانوں کی مدد و نصرت فرما, عراق کے مجاہدین کی مدد فرما, افغانستان, فلسطین, چیچنیا, کشمیر, بوسنیا, پاکستان, پوری دنیا کے مجاہدین کی مدد و نصرت اور حفاظت فرما, دین کے تمام شعبوں کی حفاظت فرما. یا ارحم الراحمین تمام شعبوں کی حفاظت فرما, ہمارے اس مرکز کو دین کا مرکز بنا, اس کی اللہ ہر قسم کی آزمائشوں سے, آفات و بلیات سے حفاظت فرما. یا اللہ ہم سب کی عزت, آبرو, جان, مال, ایمان, اعمال کی حفاظت فرما. یا ارحم الراحمین جو جن بچوں اور بچیوں کے رشتوں کے مسئلے ہیں جوڑ کے رشتے عطا فرما, جوڑ کے رشتوں کے آج رات فیصلے فرما, جو بے اولاد ہیں انہیں نیک صالح اولاد عطا فرما, نیک صالح اولاد عطا فرما, جو اولاد نرینہ کے خواہش مند ہیں انہیں اولاد نرینہ عطا فرما. یا ارحم الراحمین اولاد کے شرور, اولاد کے غم اور فتنوں سے محفوظ فرما, مال کے فتنوں سے محفوظ فرما. یا اللہ آپ کے نبی نے جو جو دنیاوی اخروی خیریں مانگی ہمیں عطا فرما, جن جن بلاؤ آفات سے پناہ چاہی ہمیں پناہ عطا فرما. یا اللہ جن جن بلاؤ آفات سے پناہ چاہی ہمیں پناہ عطا فرما. رجب میں ہمارے لیے برکتیں عطا فرما, ہمیں رمضان کے مقدس مہینے تک پہنچا دے. یا اللہ اس کی تمام برکات عطا فرما, تمام رحمتیں عطا فرما. یا اللہ آج رات اپنی رضا کے فیصلے فرما, مسکراہٹ عطا فرما, ہماری کیفیت ایسی بنا دے ہم جہاں کہیں ہوں یا اللہ تیری ذات عالی کا استحضار ہو, تو ہماری نظروں کے سامنے ہو, ہمارا دھیان ہر وقت تیری طرف ہو, ہمارے دل کی دھڑکنیں تیری یاد میں ہوں, ہمارا دل و دماغ تیرے تصورات میں ہو. یا ارحم الراحمین ہمیں ایسی زندگی عطا فرما جیسے تو چاہتا ہو, تیری یاد میں ہو. یا ارحم الراحمین اپنے عرش کا ٹھنڈا سایہ عطا فرما, عذاب قبر سے محفوظ فرما, موت کی پیاس اور بھوک سے محفوظ فرما, موت کی سختی سے محفوظ فرما, حشر کی سختی سے محفوظ فرما, پل صراط کی سختی سے محفوظ فرما. یا اللہ آپ جنتیوں کو دیدار کرائیں گے, یا اللہ ہم سب کو نصیب فرما, آپ جنتیوں کو قرآن سنائیں گے, ہم سب کو نصیب فرما, آپ جنتیوں کو یا اللہ دعوت کریں گے جنتیوں کی, ہم سب کا حصہ مقدر فرما,
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے حوض کوثر کا جام نصیب فرما، یا ارحم الراحمین جنت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت نصیب فرما، جنت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت نصیب فرما، یا اللہ جو اسلام کے محافظ ان کی حفاظت فرما، جو اسلام کو مٹانا چاہتے ہیں تو صفحہ ہستی سے ان کو مٹا دے، چن چن کے ہلاک اور تباہ و برباد فرما دے، یا ارحم الراحمین ہمیں سنت کا پابند بنا، فرائض کا پابند بنا، ہماری آنکھوں کو ہمارے ایک ایک عضو کو اپنی نافرمانی سے محفوظ فرما، اپنی نافرمانی سے محفوظ فرما، یا ارحم الراحمین ہمیں مانگنا نہیں آتا تو بغیر مانگے عطا فرما، ہم نے اپنی حیثیت کے مطابق مانگا تو اپنی شان کے مطابق عطا فرما، اس موقع پر جو دعا مانگنا بہتر ہو ہم سب کے حق میں، ہو سکتا ہے ہم نہ مانگ رہے ہوں، یا اللہ وہ ہم سب کے حق میں قبول فرما، ہمارے گھر والوں کی بخشش فرما، ہمارے والدین کی بخشش فرما، یا اللہ ان سب کی ہم سب کی دنیا آخرت بہتر فرما، دنیا آخرت کی عزت عطا فرما، رسوائیوں سے محفوظ فرما، نیک اعمال کا پابند بنا، ہمیں گناہوں میں ذریعہ بننے سے ہمیشہ کے لیے محفوظ فرما، گناہوں کا ذریعہ بننے سے ہمیشہ کے لیے محفوظ فرما، یا اللہ ان اٹھے ہوئے ہاتھوں کو یا اللہ اپنی رحمت اور رضا کے ساتھ بھر دے، یا ارحم الراحمین ہم اس امید پر ہیں اور ہمیں یقین ہے تو کریم ہے، بغیر استحقاق کے دینے والا، یا اللہ یا اللہ تو اپنی رحمت، اپنی بخشش، اپنی مغفرت اور رضا نصیب فرما، اپنی رحمت کے دروازے آج ہمارے لیے کھولنے کے فیصلے فرما، اپنے رزق کے دروازے کھولنے کی فیصلے فرما، ہمارے لیے اپنے علم کے دروازے، فضل کے دروازے کھول دے، بار بار حرمین شریفین کی قبولیت والی زیارت نصیب فرما، بار بار حرمین شریفین کی قبولیت والی زیارت نصیب فرما، یا اللہ آپ معافی کو پسند کرتے ہیں، معافی کا حکم دیا ہے، ہم سب کو معاف فرما، ہم سب کو معاف فرما، ہم سب کو معاف فرما، یا ارحم الراحمین بخشش فرما، مغفرت فرما، ہماری اولاد کو نیک صالح بنا، ہر قسم کے شرور سے، فتنوں سے حفاظت فرما، ہمیں ہر قسم کی آزمائش اور امتحانات سے محفوظ فرما، ہر قسم کی آزمائش و امتحانات سے ہماری حفاظت فرما، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار، اللہم انا نسألک من خیر ما سألک منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ونعوذ بک من شر ما استعاذک منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وانت المستعان مالک البلاغ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، اللہم استرنا بالعافية فی الدنیا والآخرة، اللہم انا نسألک علما نافعا وعملا صالحا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، اللهم اجعل لنا سعيا مشكورا وذنبا مغفورا وعملا مقبولا ودعاء مستجابا وتجارة لن تبورا، بفضلك وكرمك يا عزيز يا غفار يا رحمن يا رحيم، اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك، اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء، اللهم إنا نعوذ بك من غمرات الموت، اللهم إنا نعوذ بك من سكرات الموت، اللهم إنا نعوذ بك من حر جهنم، اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم، اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار، اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم اصلح لنا أعمالنا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عن من سواك، اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أيد الإسلام والمسلمين، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم،
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.